بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اے پیغمبر یقین جانو ہم نے تمہیں کوثر عطا کر دی ہیں. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ. لہذا تم اپنے پروردگار کی خوشنودی کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو. اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. یقین جانو تمہارا دشمن ہی وہ ہے جس کی جڑ کٹی ہوئی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اے پیغمبر یقین جانو ہم نے تمہیں کوثر عطا کر دی ہیں. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ. لہذا تم اپنے پروردگار کی خوشنودی کے لیے نماز پڑھو اور قربانی کرو. اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. یقین جانو تمہارا دشمن ہی وہ ہے جس کی جڑ کٹی ہوئی ہے.